बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक लहसुन के दाने पर या रहमान पढ़ कर ये वसीफ़ा कर लो, फिर जो तमाशा होगा पूरी दुनिया देखेगी। ये वसीफ़ा इतना ताकतवर है कि लहसुन के दाने पर या रहमान पढ़ते ही गैब से रिज़्क़ और दौलत खुद चल कर आता है। जिस नौकरी के लिए, जिस कारोबार के लिए, जिस रिज़्क़ के लिए आप दर दर की ठोकरें खा चुके, लोगों के ताने सुन चुके हैं, ये वसीफ़ा करने के बाद वो रिज़्क़, वो दौलत, वो शोहरत, वो कामयाबियाँ खुद चल कर आती है। क्योंकि जब इंसान अल्लाह को राज़ी कर लेता है, अल्लाह को मना लेता है, तो फिर दुनिया के सामने हाथ फैलाना नहीं पड़ता, हर शय खुद चल कर आती है। और आज अगर कोई अल्लाह को मनाना चाहता है, अल्लाह को राज़ी करना चाहता है, तो एक लहसुन के दाने पर या रहमानु का ये ख़ास वजीफ़ा पढ़े। लहसुन के दाने ने आपको कुछ नहीं देना, लेकिन या रहमान रब्बी करीम का वो नाम है जिसे पढ़ते साथ ही अल्लाह रहमानी सिफ्त से मालामाल करता है। ये अल्लाह की वो रहमानी सिफ्त है जिस पर एक बार रहम हो जाता है, जिस पर एक बार नज़र की रहमान हो जाती है, अल्लाह तकदीर बदल देता है, मुकद्दर संवर जाते हैं, रुकावटें हट जाती हैं, बंदिशें टूट जाती हैं। जिसको यकीन नहीं आता, एक लहसुन हर घर में मौजूद है, ये आपके हर किसी के किचन में मौजूद है। आप चाहें तो एक लहसुन पर ये अमल कर सकते हैं, चाहे तो लहसुन के एक दाने पर अमल कर सकते हैं। एक भाई बताते हैं कि जिनके घर के हालात बिल्कुल ख़राब हो चुके थे, नौबत यहाँ तक आ चुकी कि उनके 8 बच्चे थे। गुर्बत का ये आलम था कि किराए के मकान पर रहते थे, 3 बच्चे स्कूल जाते थे और बच्चों की स्कूल की फीसें कई महीनों से देने वाली थी। हत्ता कि स्कूल से नोटिस आ गया कि आपके बच्चों को डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। मालिक मकान भी पीछे पड़ गया कि आप कई महीनों से किराया नहीं दे रहे, मेरे मकान को खाली करें। फाके इतने थे कि दुकानदारों के कर्ज इतने चढ़ चुके थे कि लोग दरवाजे पर आकर जलील करते थे, पैसे मांगते थे। वो भाई साहब कहते हैं कि मैं मुंह दिखाने के लायक ना रहा, मैं रास्ते बदलता था, लोगों से छुपता था। नौबत यहाँ तक आ गई कि अचानक एक बुजुर्ग के पास में गया तो बुजुर्ग ने बताया कि आपके घर में एक लहसुन का दाना मौजूद है, तो जाओ या रहमान का वसीफ़ा कर लो। अगर घर में लहसुन का दाना मौजूद नहीं तो आज दुकान से लहसुन का एक दाना लेकर जाना और घर जाते ही या रहमान का ये वसीफ़ा पढ़ लेना। आपकी तमाम की तमाम परेशानियां, मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी। कहते मैं टूटा हुआ था, मैं बेबस था, मजबूर था, लाचार था। अल्लाह वाले के कहने पर एक लहसुन का दाना लेकर घर चला गया और घर जाते ही बावजू मुसल्ले पर बैठकर तवज्जो के साथ, यकीन कामिल के साथ एक लहसुन के दाने पर या रहमानु का ये वसीफ़ा किया। कहते मैं जैसे जैसे या रहमानु को पढ़ता जाता, मेरा जिस्म हल्का होता चला जाता। जैसे जैसे मैं या रहमानु को पढ़ रहा था, मेरे ऊपर एक सुकून और बेचैनी का खातिमा हो रहा था। देखते ही देखते मेरा वसीफ़ा मुकम्मल हुआ है। वसीफ़ा मुकम्मल होते ही अचानक मेरे घर के हालात बदल गए। अल्लाह ने गैब से किसी को घर में भेजा, मेरी नौकरी लग गई, मेरे घर के हालात आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होते चले गए। अल्लाह वालो, या रहमानु का ये ख़ास वजीफ़ा उन लोगों के लिए है जो गुर्बत की वजह से परेशान है, जिनके घर में तंदुरुस्ती का आलम यह है कि एक वक्त का खाते हैं, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है। या रहमानु के लहसुन के दाने पर बहुत से फ़वाइद हैं, लेकिन चंद आपके हवाले करूँगा। अगर कोई बीमार है तो बीमार से शिफा के लिए पढ़ ले। बीमारी ला इलाज है, बीमारी जितनी भी बड़ी है, ये लहसुन का दाना या रहमानु पढ़ते साथ ही आपकी बीमारी ख़त्म हो जाएगी। अगर आपके चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ रही हैं, डिप्रेशन ने आपके चेहरे की रौनक छीन ली है, घर की तंगदस्ती ने, कारोबार की बंदिश ने, घर के हालात ने, घरेलू नाचाकियों ने, परेशानियों ने आपके चेहरे की रौनक छीन ली है और आप उम्र से पहले बड़े और बूढ़े नजर आना शुरू हो चुके हैं, तो लहसुन के दाने पर या रहमानु पढ़ने की देर है। इंशाअल्लाह आप पर रब का करम हो जाएगा, आपके हालात बदल जाएंगे, आपकी जवानी वापस आ जाएगी, आपके चेहरे पर रौनक भी आएगी, आपके दिल को सुकून भी मिलेगा, आपकी बेचैनी भी ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा अगर आप में से कोई बच्चा पढ़ता है, स्टडी करता है और उसका हाफिज़ा कमज़ोर हो गया है, पढ़ने को दिल नहीं करता, पढ़ने में दिल नहीं लगता, स्कूल कॉलेज जाने का दिल नहीं करता,
کتاب دیکھتے ہیں تو اکتاہٹ ہوتی ہے، کتاب دیکھتے ہیں تو گھر سے باہر جانے کا دل کرتا ہے۔ ایسے میں اگر پڑھنے والا بچہ خود کر لے تو بہتر ہے، نہیں تو ماں باپ بھی یا رحمان کو ایک لیسن کے دانے پر دم کر کے کھلا دیجیے۔ انشاءاللہ بچہ پڑھے گا بھی، اچھے نمبروں میں پاس بھی ہوگا، حافظہ مضبوط ہوگا، اور جس کامیابی کے لیے قدم بڑھائے گا کامیابی مقدر ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر آپ میں سے کوئی مقروض بیٹھا ہے، قرض کی وجہ سے پریشان ہے، قرض اتنا چڑھ چکا ہے کہ بھائی چھوٹی چھوٹی دکان والے بھی آپ کو ڈھونڈ رہے ہیں کہ کب آپ ملیں اور آپ سے قرض لیا جائے، لوگ آپ کے دروازے پر آنا شروع ہو گئے ہیں، تو ایسی مشکل صورتحال میں قرض سے مکمل نجات کے لیے یا رحمان کا وظیفہ پڑھے، قرض سے مکمل نجات، مکمل خلاصی نصیب ہوگی۔ اسی طرح اگر آپ میں سے کوئی ہر وقت بے چین رہتا ہے، بے سکون رہتا ہے، کاروبار میں، گھر میں سکون نام کی چیز نہیں، ہر وقت اکتاہٹ رہتی ہے، تو یہ لہسن کے دانے پر یا رحمانو پڑھ کر دیکھیں۔ اگر آپ میں سے کوئی حالات سے تنگ آ کر مرنا چاہتا ہے، موت کو ترجیح دیتا ہے، دنیا کو چھوڑنا چاہتا ہے، اس دنیا کی پریشانیوں سے جان چھڑانا چاہتا ہے، تو ایک بار ایک لہسن کے دانے پر یا رحمانو پڑھ کر دم کرنے کی دیر ہے، دنیا کی بڑی سے بڑی پریشانی اور مصیبتیں ختم ہو جاتی ہیں۔ یہ بزرگان دین کا بتایا وہ عمل ہے جسے پڑھنے کے بعد بے شمار لوگ فائدہ اٹھا چکے ہیں، اور یہ سینے کا راز میں آپ کے حوالے لے کر آیا ہوں تاکہ میرے سننے اور جاننے والے بھی اس وظیفے سے فائدہ اٹھا سکیں۔ بغیر وقت ضائع کیے آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدارہ اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ عمل کیا ہے؟ بڑا سادہ سا عمل ہے۔ اگر لہسن کا دانہ آپ کے گھر میں موجود ہے تو بہتر، نہیں تو آپ ایک موٹا لہسن لے کر باوضو مصلی پر بیٹھ کر اس وظیفے کو پڑھیں گے۔ اس سے پہلے جو لوگ درود پاک کی دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو 10 بار درود پاک پڑھ کر کمنٹ سیکشن میں ڈال لکھ دیں، آپ کا نام درود پاک کی اجتماعی دعا میں شامل ہو جائے گا، جس میں لوگ ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں شامل ہوتے ہیں۔ پتہ نہیں کون اللہ کا نیک ولی ہے، کون اللہ کا دوست ہے جس کی برکت و فضیلت سے آپ کی، میری، ہم سب کی نیک جائز حاجتیں پوری ہو جائیں۔ اس لیے آپ نے درود پاک کی محفل میں ضرور شامل ہونا ہے۔ اس کے بعد ایک لہسن کا دانہ لینا ہے جو ٹوٹا ہوا نہ ہو، گلا سڑا نہ ہو، صاف ستھرا ایک لہسن کا دانہ لے کر باوضو مصلی پر بیٹھ کر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لو، نماز والا درود پاک پڑھ لو، ایک بار پڑھنا ہے۔ آپ نے درود پاک پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے اور اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ایک لہسن کے دانے پر بزرگان دین فرماتے ہیں کہ اگر آپ کی حاجتیں ایک سے زائد ہیں تو نیت کر کے بیٹھو، جو چاہیے، جتنا چاہیے، جیسا چاہیے، اپنے تمام مقاصد کی نیت کر کے بیٹھو، اللہ سے جو بھی مانگو گے وہ 100% گارنٹی کے ساتھ مل کر رہے گا۔ نہیں یقین آتا، آج ہی ایک لہسن کے دانے پر یا رحمانو کا یہ خاص وظیفہ پڑھو۔ نیا گھر چاہیے، گاڑی کے لیے، دولت کے لیے، نوکری کے لیے، شادی کے لیے، قرض سے نجات کے لیے، رکاوٹوں بندشوں کے آخری حل کے لیے، لا علاج بیماری سے شفا کے لیے، جو بھی نیت کرو گے وہ قرآن آیت تو سنی ہوگی، انما الاعمال بالنیات، یعنی کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ آپ اس مقصد کی نیت کر کے بیٹھیں جس میں آپ کامیابی کو 100% دیکھنا چاہتے ہیں۔ نیت کرنے کے بعد ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ آپ نے ایک لہسن کے دانے کو سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھ کر مٹھی کو بند کرنا ہے اور آنکھوں کو بند کر لیجئے۔ چھوٹا سا وظیفہ ہے، توجہ کے ساتھ کرنا ہے۔ شک کے ساتھ کریں گے تو آپ ابھی اس وظیفے کو چھوڑ سکتے ہیں۔ اگر یقین کامل سے کرنا ہے، اللہ کی غیبی مدد پر یقین رکھتے ہیں، یا رحمانو کے ذکر پر یقین رکھتے ہیں، اس کی فضیلت و برکت پر یقین رکھتے ہیں، تو ویڈیو مکمل دیکھیں گے، ویڈیو کو بتائے گئے طریقے سے عمل کریں گے، انشاءاللہ فائدہ بھی ہوگا اور ہر حاجت بھی پوری ہوگی۔
एक लहसुन का दाना सीधे हाथ की हथेली में रखकर मुट्ठी को बंद करें और आपने सबसे पहले नंबर पर एक कुरानी सूरत सूरा फातिहा को पढ़ना है, जिसे अल फातिहा भी कहा जाता है। सूरा फातिहा कुरान मजीद की पहली सूरत है। सूरा फातिहा कुरान मजीद की लाडली और इस सूरत को कुरान मजीद का खुलासा भी कहा जाता है। सूरा फातिहा जिस पे अल्लाह का शुक्र भी है, सिराते मुस्तकीम की तलकीन भी है, अल्लाह का दोस्त बनने की तजवीज़ भी है। आपने सिर्फ एक बार सूरा फातिहा को पढ़ना है। सूरा फातिहा एक बार पढ़नी है तो फिर क्यों ना इस मोहब्बत के साथ पढ़ी जाए, इस यकीन के साथ पढ़ी जाए कि अल्लाह राज़ी हो जाए। आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। एक बार सूरा फातिहा पढ़नी है। सूरा फातिहा एक बार पढ़ने में कितना वक्त लगा मैंने आपके सामने पढ़ी है। अल्लाह को यह सूरत इतनी पसंद है कि अल्लाह ने कुरान मजीद का आगाज़ सूरा फातिहा से किया। अल्लाह को सूरा फातिहा से इतनी मोहब्बत है कि हर नमाज की रकत में सूरा फातिहा पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अल्लाह वालो, आपने एक बार सूरा फातिहा पढ़कर मुट्ठी को खोलना है और लहसुन के दाने पर फूंक मारनी है। यकीन कीजिएगा कि सूरा फातिहा पढ़ते ही आप पर रहमतों बरकतों का साया हो जाएगा। आपसे रुकावटें बंदिशें उठा ली जाएंगी, आपसे आजमाइशें उठा ली जाएंगी, आपकी तंगदस्तियाँ उठा ली जाएंगी, आपका जिस्म हल्का हो जाएगा। सूरा फातिहा पढ़ने से हर तरह की नजर बद हसद से निजात हो जाएगी। फिर सूरा फातिहा के फौरन बाद आपने दूसरे नंबर पर जो वसीफा पढ़ना है वो एक और कुरानी सूरत है। लेकिन याद रखिए कि सूरा फातिहा में अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह शुक्र करने वालों को पसंद करता है, इसलिए सूरा फातिहा को जितना हो सके खूबसूरती से पढ़िएगा। उसके बाद आपने दूसरे नंबर पर एक कुरानी सूरत सूरा इखलास को पढ़ना है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लाहु कुफुवन अहद को पढ़ना है। सूरा इखलास ये कुरान मजीद की वो सूरत है जो अल्लाह की वहदानियत को बयान करती है, जो साबित करती है कि अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना वो किसी का बाप है ना वो किसी का बेटा है, उसका कोई हमसर नहीं। आपने सूरा इखलास को पढ़ना है। सूरा इखलास कुरान मजीद की वो लाडली सूरत है जिसे 3 बार पढ़ने से एक मुकम्मल कुरान मजीद का सवाब होता है। अल्लाह वाली फरमाते हैं कि कुरान मजीद के एक ज़बर पर 10 नेकियां मिलती हैं, एक ज़ेर पर 10 नेकियां मिलती हैं, और सूरा इखलास 3 बार पढ़ने से एक मुकम्मल कुरान मजीद का सवाब मिलता है। यानी लाखों नेकियां मिलेंगी, करोड़ों नेकियां मिलेंगी। और जैसे ही आपकी नेकी का पलड़ा बारी हो जाएगा, आप अल्लाह करीम से जो कुछ मांगते चले जाएंगे अल्लाह आपके नसीब में लिख देगा। अल्लाह आपकी तकदीर के बंद तालों को खोल देगा। अल्लाह आपकी नेकियों को देखते हुए सूरा इखलास अल्लाह की वहदानियत का जिक्र करने पर आपकी नस्लों को रिज़्क़ और दौलत से माला माल कर देगा। अल्लाह आपको इतना अता फरमाएगा कि लोग आपकी कामयाबी देखकर पूछने पर मजबूर हो जाएंगे कि ऐसा कौन सा राज, कौन सा वजीफा आपके हाथ में आ गया। आपने सूरा इखलास को 3 बार पढ़ना है। सबसे पहले सूरा फातिहा को, फिर सूरा इखलास को 3 बार पढ़ना है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लाहु कुफुवन अहद। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लाहु कुफुवन अहद। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लाहु कुफुवन अहद। इस तरह से आपने 3 बार सूरा इखलास पढ़कर आखिरी और तीसरे नंबर पर जो वसीफ़ा पढ़ना है वो अल्लाह के सिफाती नाम या रहमानु का वसीफ़ा है। आपने या रहमानु को पढ़ना है, तवज्जो के साथ पढ़ना है। या रहमानु या रहमानु या रहमानु या रहमानु या रहमानु या रहमानु या रहमानु। आपने तवज्जो से पढ़ना है, इस यकीन से पढ़ना है कि आप अल्लाह को अल्लाह के नाम से पुकार रही हैं। अल्लाह वाले फरमाते हैं जब कोई बंदा अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकारता है तो अल्लाह अपने नाम की फजीलत और बरकत से रिज़्क़ भी देता है, दौलत भी देता है, कामयाबियाँ भी देता है, ख़ज़ाने भी देता है, नौकरी भी देता है,
شادیاں بھی کراتا ہے۔ اللہ تو دینے والی ذات ہے، اللہ مانگنے والے کو پسند کرتا ہے۔ آج ایک لہسن کے دانے پر آپ نے یا رحمانو کو 300 بار پڑھنا ہے، 300 ٹائمز پڑھنا ہے۔ یہ عمل زندگی میں صرف ایک بار کیا جاتا ہے اور اس کے فائدے تا حیات پوری زندگی تک اس کے فائدے آپ کے ساتھ رہتے ہیں۔ یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو پڑھتے چلے جائیں، دائیں اور بائیں کندھے پر نظر مارتے چلے جائیں۔ جب آپ یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو پڑھتے چلے جائیں گے، دائیں اور بائیں کندھے پر نظر مارتے چلے جائیں گے، یقین کیجئے دونوں کندھوں پر فرشتے موجود ہیں، ایک کندھے پر نیکی کا فرشتہ، ایک کندھے پر بدی کا فرشتہ۔ جب یہ فرشتے اللہ کے حضور آپ کے نام اعمال کو پیش کریں گے، اللہ پوچھے گا فرشتوں آج میرے بندے کے اعمال میں کیا ہے؟ دونوں بتائیں گے کہ آج اس بندے نے یا رحمانو کو پڑھا ہے، اس یقین سے پڑھا ہے کہ اللہ رحم فرمائے گا، اس یقین سے پڑھا ہے کہ اللہ رزق اور دولت سے مالا مال کرے گا، رکاوٹوں بندشوں سے جان چھڑائے گا، اللہ ہر حاجت کو پورا کرے گا۔ پھر اللہ فرماتا ہے فرشتوں گواہ رہنا، میں اس بندے سے راضی ہوں، جاؤ اس بندے کی ہر حاجت کو پورا کرو۔ پھر اللہ کے حکم سے جب فرشتے آتے ہیں، پھر رزق اور دولت کا سیلاب آتا ہے، پھر چھپڑ پھاڑ کر ملتا ہے، پھر دشمن کی چیخیں نکل جاتی ہیں، پھر ہر بگڑا کام سنور جاتا ہے، پھر آپ جس کام کے لیے در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہوتے ہیں، وہ خوشیاں، وہ کامیابیاں، وہ رزق، وہ دولت خود چل کر آتا ہے۔ آپ نے یا رحمانو کو 300 بار پڑھنا ہے۔ یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو ڈوب کر پڑھنا ہے، توجہ اور خلوص نیت کے ساتھ پڑھنا ہے۔ آپ جتنا خالص نیت کے ساتھ پڑھیں گے، جتنا ڈوب کر پڑھیں گے، 300 بار یا رحمانو پڑھتے دوران ہی اگر آپ کا جسم لرز جائے، یا رحمانو پڑھتے دوران اگر آپ کا جسم لرز جائے، آپ کو محسوس ہو کہ آپ کے قریب سے کوئی گزر گیا ہے، یا یوں محسوس ہو کہ اچانک آپ کی آنکھوں کے سامنے کچھ گزرا ہے، تو سمجھ لیجئے قبولیت ہو گئی، سمجھ لیجئے کہ آپ کے بیڑے پار ہو گئے، سمجھ لیجئے کہ اللہ نے آپ کی سن لی ہے، سمجھ لیجئے کہ غیبی مدد آ گئی ہے۔ یا رحمانو کو 300 بار پڑھنے کے بعد آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا، کیونکہ اول آخر درود پاک کے بغیر کوئی بھی وظیفہ مکمل ہو ہی نہیں سکتا۔ میں نے آپ کو یا رحمانو کا لہسن کے دانے پر یہ وظیفہ بتایا، آپ نے 3 اعمال کو پڑھنا ہے، ایک ایک چیز، ایک ایک نقطہ سمجھانے کی پوری کوشش کی ہے۔ جو بندہ ویڈیو مکمل دیکھے گا اسے فائدہ بھی ہوگا، اس کی حاجت پوری بھی ہوگی۔ آپ نے اس عمل کو کرنے کے بعد ایک بار کمنٹ سیکشن میں سبحان اللہ لازمی لکھنا ہے، اور الحمدللہ بھی لکھنا ہے کہ اللہ نے آپ کو یہ وظیفہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اب آپ نے اس لہسن کے دانے کا کیا کرنا ہے؟ ہو سکے تو اس لہسن کے دانے کو گھر میں پکنے والے کھانے میں ڈال دیں۔ جب کھانے میں یہ لہسن ڈالا جائے گا تو کھانا گھر کے تمام افراد استعمال کرتے ہیں، کھاتے ہیں۔ گھر کے تمام افراد جب یہ کھانا کھائیں گے تو ہر فرد کو فائدہ ہو جائے گا، ہر فرد کی بیماریاں، پریشانیاں، مصیبتیں، رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی، اور ہر شخص اپنے اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائے گا۔ اگر نہیں تو آپ اس لہسن کے دانے کو جو دوسرے طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں، آپ نے اس لہسن کے دانے کو کوٹ کر اس کا پانی نکال لینا ہے، اور اس پانی کو نکال کر گھر کے تمام افراد کو پلا دینا ہے۔ جیسے ہی آپ اس لہسن کے دانے کو کوٹ کر اس کا پانی استعمال کریں گے، یہ پانی جس کے اندر جائے گا اس کے ریشے ریشے سے بیماری نکل جائے گی، وہ شخص جس طرف قدم بڑھائے گا کامیابی مقدر ہو جائے گی، اللہ رحمتوں برکتوں سے مالا مال کرے گا۔ بڑا خوش قسمت ہے وہ بندہ جو لہسن کے دانے پر یا رحمانو کا یہ خاص وظیفہ پڑھے گا۔ اللہ کھلی آنکھوں سے معجزات دکھائے گا۔ اللہ والو، یہ عمل آپ نے خود بھی کرنا ہے، کرنے کے بعد اس ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور کم از کم 3 افراد کو شیئر کرنا ہے، تاکہ آپ بھی صدقہ جاریہ کی نیت سے اس عمل کی چین میں شامل ہو جائیں۔ جب آپ 3 افراد کو شیئر کریں گے، ان میں سے کسی ایک کو بھی فائدہ ہو گیا تو فائدہ آپ کو بھی ہوگا، اجر آپ کو بھی ملے گا۔ اب توجہ سے وظیفے کا طریقہ دوبارہ سننے، والآخر درود پاک پڑھنا ہے، سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور یا رحمانو کو 300 بار پڑھ کر وظیفہ مکمل کرنا ہے۔ اور لہسن کو یا تو آپ کھانے میں پکا کر استعمال کر لیں، یا اس کا
اس کو کوٹ کر اس کا پانی استعمال کر لیں تو انشاءاللہ فائدہ ہو جائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ کریم میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگا بن مانگے عطا فرمائے۔ اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کومنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ ملتے ہیں ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔